القيامت کے دن بھی فرمایا ان اول ما يحاسب به العبد يوم القيامه من عمله صلاته. کل قیامت کے دن سب سے پہلے بندہ مومن کے اعمال میں سے اگر کسی چیز کا حساب ہوگا تو وہ اس کی نماز ہے، اور اگر یہ نماز درست نکلی تو وہ نجات پا جائے گا، وہ فلاح پا جائے گا، اور اگر اس کی نماز درست نہ نکلی تو اس کے لیے نہ نجات ہے نہ کامیابی ہے نہ فلاح ہے. اور ایک روایت میں ہے کہ اگر اس کی نماز خراب نکلی تو اس کے سارے اعمال جو ہیں وہ بھی غارت ہو جائیں گے، وہ بھی خراب نکلیں گے، وہ بھی فاسد جائیں گے.